ہمارے ساتھ رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک بہن نے کوسچن کیا کہ ان کے دو صاحبزادے ہیں، 21 اور 23 سال کے عمر کے ہیں، وہ کہتی ہیں کہ اگر جماعت مل جائے تو وہ جماعت سے نماز پڑھ لیتے ہیں ورنہ گھر پہ پڑھ لیتے ہیں، کیا حکم شرع ہوگا؟ دیکھیں، فقہ حنفی کی روشنی میں ہر عاقل بالغ مسلمان مرد پر جماعت کے ساتھ نماز پڑھنا واجب عین ہے، یعنی واجب ہے، ہر کے ساتھ سے تعلق ہو گیا، واجب عین ہے، یعنی ہر مرد کو جا کے مسجد میں نماز ادا کرنی ہوگی، اور اگر گھر پہ پڑھیں گے تو ترک واجب ہوگا، اور ترک واجب گناہ ہوتا ہے، اور واجب پر اصرار کریں، بار بار اسے کریں، تو پھر وہ گناہ کبیرہ کی طرف بھی جا سکتا ہے۔ ہاں، اگر کوئی عذر صحیح ہوتا ہے، جیسے ابھی ایک بھائی کا آنکھ کا مسئلہ تھا، تو پھر ترک جماعت ہو سکتی ہے، لیکن اگر مسجد بہت زیادہ دور نہیں ہے، آرام سے جا سکتے ہیں، اور کوئی شرعی عذر بھی نہیں ہے، تو پھر یاد رکھیں، سستی کر کے گھر پہ نماز پڑھیں گے تو گناہ گار ہوں گے۔ ایک ہی کہتے ہیں